बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। पिछले कुछ सालों से हर चंद माह बाद कोई साहब उठते हैं और मेहदी या मसीह होने का दावा फरमा देते हैं। हकीकत भी यही है कि आज के दौर में मेहदवियत और मसीहत का दावा करने वाले लोग तीन तरह के हैं। पहले तो वो जो इन बातिल दावों के जरिए लोगों को गुमराह करके दुनिया कमाना चाहते हैं। दूसरे वो जिनको कोई नफ्सियाती आर्ज़ा लाहिक होता है जिसके तहत वो इस तरह के दावी करते पाए जाते हैं। नफ्सियाती उलूम की दुनिया में इसके लिए एक अमूमी लफ्ज़ पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है, जहां एक इंसान की ज़ात में उसका दिमाग और तख़य्युल एक से ज़्यादा लोगों को तख्लीक कर लेता है। ये बीमारी नफ्सियाती साइंस की दुनिया में काफ़ी जानी पहचानी और ख़तरनाक मशहूर है। तीसरे वो लोग होते हैं जिनको शैतान बहकाता है और उनके सामने किसी फरिश्ते या रूहानी मखलूक की सूरत में आकर उनको वर्गलाता है कि अल्लाह ने मुझे रूहुल अमीन बनाकर तुम्हारी तरफ भेजा है और तुम मेहदी या मसीहो वगैरह वगैरह। ये तीसरी किस्म सिर्फ मेहदवियत या मसीहत के दावी तक ही महदूद नहीं है, बल्कि दुनिया में कई काम शयातीनुल जिन इंसानों से इसी तरह बहकाकर करवा लेते हैं। जैसे 1977 में हिंदुस्तान में हिंदू मजहब में काली माता के मानने वाले एक शख्स ने अपने बच्चे को काली माँ की भेंट चढ़ा दिया था। बकौल उसके माँ स्वयं खुद उसके सामने प्रकट हुई और उसने उसको ऐसा करने का हुक्म दिया था। या फिर अमेरिका में होने वाले एमिटीविल हॉरर का मशहूर वाकया, जहां एक शख्स एक घर में अपनी गर्लफ्रेंड और उसके 3 बच्चों के साथ मुंतकिल होता है और चंद अरसे बाद वो सबको कत्ल कर देता है। पूछगछ के तहत पता चलता है कि उसका कहना था कि उस नए घर में शिफ्ट होने के बाद उसके कानों में मुसलसल कोई कहता था कि इनको मार दो, किल देम, और इसी कैफियत के जेर असर उसने आखिरकार अपने घर में रहने वाले तमाम अफराद को कत्ल कर डाला। भाई नहीं, ऐसे ही कुछ इन गाली सूफियों के साथ भी होता है जो ये दावा करते हैं कि उनके पास फरिश्ते या अल्लाह ताला खुद हाजिर हुए थे और उन्होंने उनको शरीयत की तमाम तकलीफों से आजाद कर दिया है। इन्हीं वजूहात की बिना पर गुज़िश्ता 1300 सालों में हमें कई छूटे मुदियाने मेहदी और मसीह हजरात के नाम तारीख में मिलते हैं। इस सिलसिले में सबसे पहला नाम मुगैरा बिन सईद अल अजली का मिलता है, जिसका जिक्र इमाम ज़हबी निहायत तफसील से मैदानुल एतदाल जिल्द 4 में लाए हैं। ये मुगैरा वाली कूफा खालिद बिन अब्दुल्लाह अल क़सरी का गुलाम था और गाली राफजी था। शुरू में उसने मेहदियत का दावा किया और बाद में मुद्दई नबूवत हो गया। ये शख्स बहुत बड़ा शोबताबाज था और मुख्तलिफ चीजों में जादूगरी से आग लगा देता था। अहले इराक में से कई लोग इस पर ईमान ले आए थे। इसका मानना था कि सैयदना अली चाहें तो कौम आद और समूद को भी जिंदा कर सकते हैं। जब ये मुगैरा और उसके मुरीदीन गिरफ्तार करके खालिद के पास लाए गए तो खालिद ने उसके एक मुरीद को कत्ल करके कहा कि मुगैरा इसको जिंदा करो, जिस पर मुगैरा ने इनकार कर दिया। उसके बाद खालिद बिन अब्दुल्ला ने एक दहकती लकड़ी मंगवाई और मुगैरा से कहा कि इस लकड़ी को सीने से लगाओ ताकि हम देख सके कि तुम पर आग असर नहीं करती। मुगैरा ने उसका भी इनकार कर दिया। मुगैरा ने इनकार किया तो उसका एक मुरीद आगे बढ़ा और उसने उस लकड़ी को अपने सीने पर लगा लिया। इस पर खालिद ने हंसकर कहा कि तेरे गिरोह की सरदारी का लायक तो ये शख्स है, तुझे इन अहमकों ने कैसे अपना सरदार बना लिया। उसके बाद खालिद ने उसको माँ उसके साथियों के कत्ल करवा दिया। ये 120 हिजरी का वाकया है। इस मुगैरा के जमाने में ही दोस्तों एक और शख्स बनाम बयान बिन समान ने भी मेहदी फिर नबी और आखिर में उलूहियत का दावा किया। ये शख्स भी अकायद में गाली राफजी था। बकौल इमाम ज़हबी इसका मानना था कि अल्लाह सैयदना अली के साहबजादे मोहम्मद बिन अली में हुलूल कर गया है, उसके बाद उनके बेटे अबू हाशिम में और सबसे आखिर में खुद इस बयान बिन समान में। इसको भी खालिद बिन अब्दुल्लाह अल क़सरी ने कत्ल करवाकर आग में डलवा दिया था। इसके बाद एक और शख्स अबू मंसूर अजली ने भी मेहदी और बाद में नबी होने का दावा किया और खालिद बिन अब्दुल्लाह अल क़सरी के हाथों वासिले जहन्नुम हुआ। इसी कबील में से मशहूर मुल्हिद जवाद बिन दरहम भी था, जो शाम में जाहिर हुआ था और कूफा में गिरफ्तार करके कत्ल कर दिया गया। उसने भी मेहदी होने का दावा किया था। इन सब जाली मेहदियों के बाद अब्दुल्ला बिन मैमून का नाम आता है, जिसका बाप तारीख में बातनी फिरके के मौजद की हैसियत से जाना जाता है। ये अब्दुल्ला खुद इस्माइली फिरके का बानी बना, जिसने अपने पैरोकारों को शरीयत की पाबंदी से आजाद करके अपनी खुदसाख्ता शरीयत पर अमल पैरा होने की तबलीग की। उसकी मौत 200 हिजरी में हुई। मेहदवियत और नबूवत का दावा करने वालों में एक शख्स जिसको काफी कामयाबी और इख्तिदार नसीब हुआ, वो उनलस का यहूदी नस्ल शख्स थौले बिन तरीफ था, जो मजहबन मुतज़िली शिया था। ये शख्स जादू टोने का काफी माहिर था और तकरीबन 47 साल तक लोगों पर हुक्मरानी करता रहा। उसकी मौत
24 ہجری میں ہوئی، لیکن علامہ ابن حزم کے زمانے تک اس کے ماننے والے دنیا میں موجود رہے۔ علامہ ابن حزم کا زمانہ 400 ہجری تک کا تھا۔ انہی مدیان مہدویت میں حمدان بن الاشد قرمط اور اس کے شاگرد یحییٰ بن مہدی کا نام بھی آتا ہے، جو کہ دونوں عقائد میں غالی رافضی تھے۔ حمدان تو حکومت وقت کی تعذیبی کاروائی کے ڈر سے کچھ عرصے بعد روپوش ہو گیا اور اسی روپوشی میں اس کی موت ہو گئی، تاہم اس کے شاگرد یحییٰ بن مہدی نے اس کے نائب کی حیثیت سے خلق کثیر کو گمراہ کیا، یہاں تک کہ اس کے زور و طاقت کو ایک اور مدعی مہدویت ابو سعید جنابی قرمطی نے آ کر توڑا اور تقریباً 15 سال تک ہجر کے شہر پر حکومت کی، یہاں تک کہ اپنے ہی ایک غلام عقیلی کے ہاتھوں قتل ہوا۔ ابو سعید جنابی ہلاک تو ہو گیا، لیکن اس کے بعد اس کا بیٹا ابو طاہر قرمطی اس کا جانشین ہوا، جس نے اپنے باپ کی جگہ سنبھالتے ہی مسلمانوں پر وہ مظالم ڈھائے کہ اس کے تذکرے سے ہی مورخین کے قلم لہو بہانے لگتے ہیں۔ دوستو، اس شخص نے اول مہدویت کا دعویٰ کیا، پھر نبوت کا، اور آخر میں الوہیت کے دعوے تک رسائی حاصل کر لی۔ گمراہ لوگوں کا ایک جم غفیر اس کے ساتھ ہو گیا۔ اس نے مسلمانوں کے کئی شہر فتح کیے اور اپنے صدر مقام میں ایک مسجد بنا دارالہجرت بنوائی تاکہ لوگ اس کے لیے حج کے لیے آئیں۔ اس غرض کے لیے 317 ہجری میں اس نے خانہ کعبہ پر حملہ کر کے حجر اسود کو اکھاڑ لانے کا سوچا اور مسجد الحرام پر حملہ آور ہو کر اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، زائرین کو بے دریغ قتل کیا، مسجد الحرام میں شراب منگوا کر پی، اپنے سدھائے ہوئے گھوڑوں سے مطاف میں پیشاب کروائے، اور اس کے بعد مکہ کو مباح الدم قرار دے کر شہر میں موجود ہر ذی نفس کو قتل کرنے کا حکم دے دیا۔ اہل مکہ نے مزاحمت کی اور شہید ہوتے رہے۔ دوستو، اس خبیث نے بیت اللہ کا دروازہ توڑوا کر اس کے خزانے کو لوٹا اور غلاف کعبہ کو تار تار کر دیا۔ مزاب اکھاڑنے کی کوشش میں اس کی فوج کے 7 آدمی ہلاک ہوئے، لیکن کامیاب نہ ہو سکے۔ اس نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے نقش پاک کے پتھر کو ڈھونڈنے کے لیے کافی کوششیں کی، جس کو خادمان حرمین پہلے ہی مکہ کی گھاٹیوں میں چھپا چکے تھے۔ پتھر کی تلاش میں اس نے کئی لوگوں کو قتل کیا اور سلسلہ 11 روز تک چلتا رہا، یہاں تک کہ زمزم کا کنواں پاٹ کر اور حجر اسود اکھاڑ کر اپنے ساتھ یمن لے گیا اور دارالہجرت میں نصب کر دیا۔ اس شخص کی قتل و غارت گری اور فساد انگیزی کی وجہ سے 10 سال تک حج موقوف رہا، یہاں تک کہ اس کے ایک دوست ابو علی عمر بن یحییٰ نے 327 ہجری میں سفارش کی کہ ہر حاجی سے 5 دینار فی اونٹ محصول لے کر حج کی اجازت دے دی جائے۔ اس تجویز کو ابو طاہر نے اپنے خزانے میں اضافے کی غرض سے منظور کرتے ہوئے حجاج کو حج کی اجازت دے دی۔ ابو طاہر نے جب یہ دیکھا کہ حجر اسود کو دارالہجرت میں نصب کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، تو اس نے عباسی خلیفہ سے معاہدہ کر کے 22 سال کے بعد ذیقعد 339 ہجری میں حجر اسود واپس مکہ بھجوا دیا، اور یوں 22 سال تک خانہ کعبہ حجر اسود کے بغیر رہنے کے بعد واپس اس سے مزین کیا گیا۔ دوستو، اس ابو طاہر قرمطی کے بعد قرمطیوں میں کئی مہدی آئے، جن میں زکریا بن ماہر قرمطی، اس کا بیٹا یحییٰ بن زکریا وغیرہ ہیں۔ اس یحییٰ بن زکریا کے ایک اور ہمنام نے بھی مہدی کا دعویٰ کیا تھا۔ اس کے بعد اس کے بیٹے حسین بن زکریا بھی اپنے باپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے مدعی مہدیت ہوا۔ انہی لوگوں میں ابو علی منصور حاکم بن مڑلہ، حسن بن صبا اور کثیر الفتوحات حکمراں محمد بن عبداللہ تومرت حسنی بھی شامل ہیں۔ تاہم محمد بن عبداللہ تومرت ان تمام مہدیوں سے اس طور سے الگ تھے کہ یہ خود بھی کافی پارسا تھے اور اس کے معتقدین بھی کافی نیک و متقی تھے۔ ان کا مہدیت کا دعویٰ الہامی طریق کا نہیں بلکہ اصلاحی طریق کا تھا، جہاں وہ لغوی طور سے خود کو مہدی باور کرواتے تھے۔ ان کی جماعت محی الدین کہلاتی تھی۔ انہی مدعیان مہدویت میں ایرانی النسل محمود واحد گیلانی بھی تھا، جو کہ تناسخ اور حلول کا قائل تھا، اور اس عقیدے کے زیر اثر اس کا دعویٰ تھا کہ سیدنا حسین پچھلے جنم میں موسیٰ جبکہ یزید فرعون تھا۔ پھر اس سلسلے میں سید محمد جونپوری صاحب سے کون واقف نہیں، جنہوں نے اپنی مہدویت کے لیے بڑے پاپڑ بیلے، یہاں تک کہ روایات کے زیر اثر اپنا نام محمد، اپنی والدہ کا نام آمنہ اور والد کا نام عبداللہ خود ہی تجویز کر ڈالا۔ اسی طرح مرزا علی محمد باب شرازی صاحب نے بھی اول مہدیت کا دعویٰ کیا تھا اور اس کے بعد پورے بابی مذہب کی داغ بل ڈال دی۔ یہی حال غلام احمد قادیانی صاحب کا بھی تھا، جو پہلے مہدی بنے اور پھر مسیح اور قادیانی مذہب کی بنیاد ڈال کر واصل جہنم ہو گئے۔ اسی قبیل سے محمد بن عبید اللہ جہینی اور گوہر شاہی صاحب بھی ہیں۔ تاریخ میں محمد بن عبداللہ مرتوت کی طرح ایک اور صحیح العقیدہ اور متقی مہدی کا نام ملتا ہے، وہ ہے محمد احمد مہدی سوڈانی، جنہوں نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ انگریزوں کے خلاف جہاد میں گزارا۔ دوستو، انہوں نے خود تو کبھی مہدی ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، تاہم ان کی بے داغ زندگی کو دیکھ کر ان کے پیروکاروں نے ان کو لغوی طور پر مہدی اور مجدد کا خطاب دے ڈالا، اور انہوں نے بھی سیاسی مسائل کے پیش نظر اس پر خاموشی اختیار کر لی۔
تاریخ میں جب ان مہدی سوڈانی کے حالات پڑھتے ہیں تو ان کے پرخلوص اور اعلیٰ مقاصد و عزائم اور ان کے لیے ان کی دی گئی قربانیوں پر عقل حیران و شجدر رہ جاتی ہے۔ یہ ایک عظیم مجاہد تھے جن کی دعوت کا اصل مقصد امر بالمعروف و نہی عن المنکر تھا، اور یہ اور ان کی جماعت کے تمام لوگ نہایت سختی سے اس پر کاربند تھے۔ کسی مورخ نے لکھا تھا کہ یہ شخص ایسا پارسا تھا کہ فرشتے بھی اس کے تقدس کی قسم کھائیں۔ الغرض یہ تھی ایک مختصر سی لسٹ ماضی میں مہدی کا دعویٰ کرنے والوں سے متعلق۔ تاہم یہ یاد رہے کہ اس ویڈیو میں صرف چند ہی مہدیوں کا ذکر کیا گیا ہے، ورنہ ابھی تک سینکڑوں افراد مہدویت کا دعویٰ کر چکے ہیں، جن میں 10 مسیحیت تک بھی پہنچے ہیں۔